گالیجے لینے خاطرہ دستے گالیجہ چونکہ ہمیں زاگ وانا گا ہے مشمع زاگ ہم دستے لینے وانا تو پرنسپل صاحبہ خصوصی طورا مر بار بار کسی چی اور وقت آگئی کرتا ایم پی صاحبہ آگئی کرتا کہ ڈی سی صاحبہ آگئی کرتا کہ امر آگئی کرتا ڈپارٹمنٹ آرہ اما ہمیں جس طرح خصوصی طورا توجہ دائیں گے شیشی انشاءاللہ ہمیں ہمیں لے کے نوما پہ ایسی لے کیمپا برانے شمیشی انشاءاللہ ہمیں شاہ لنک کھنا کچھ انہیں والے جنہیں یکی گرلز کالج خاطر یکی بوائز کالج خاطر ان شاء اللہ یہ مسئلہ اللہ دی اللہ رحمۃ اللہ علیہ وسلم سسٹم اور سسٹم کرے ہے ان شاء اللہ اللہ رحمۃ اللہ رحمۃ اللہ یہ پی ایچ ڈی ڈپارٹمنٹ سے کار ہے اور رشدہ میں ایم پی ثنا بنو صاحب داتا اور ثنا صاحب ہمارا پرکار متعلق ہمیں اور ہدایت داتا کہ اس میں جسے ذاتی کار بار بار رات نہ کہاں تیشتہ گھوما ڈپارٹمنٹ ہے تعاون بعض اس سے انجینئر آنی خاص کر مطلب صاحب شبیر احمد ایچ ایل صاحب ہے لطف گھوما تعاون ہست اور ان شاء اللہ شکاران شکایت نہ رسی اور ہمارا مجھ ٹھیک دار اللہ صلاح صاحب پیغام ہمیں بھی تھا کہ ہر کارا ذاتی کار سمجھے علاقہ شمع جندے جسن ہمیں خطرہ ہمیں کارا ہر تل وقت کوشش کرنا شمع نے ہوگا نہ غلطی کوتاہی میں بھی تو میں پی ایس ڈی پی سال 2019-20 سے جناب ثنا صاحب ایم پی اے خارہ نے تجویز کنندے اسکیم واٹر سپلائی اسکیم خارہ ٹھونے خاطرہ کہ 15 کروڑ منظور بوتا واتا ایشی سرا انو ما کار شروع کرتا شیشی کار آئے کھنگا خارہ نے آپ مسئلہ تقریباً انشاءاللہ 80% مال کرتے ہیں 80% یہ مندرجہ ذیل بیلٹن کس نے کار بہ گئے ایشان تھا یک لگ گیلن ٹینکی ہے تعمیر کا لگائے یہ یک لگ گیل ٹینکی کی تعمیر بوت شیشی پیپلے نہ گودام ہے پشتا کونے نہ ہمیں تلا پانتا ہے یہ شی شیشی کم از کم ہم گلزی محلہ شاپنگ روڈ ہے پرانا قلعہ روڈ ہے پولیس لینے بابو محلہ ہیں وہ دیگر شیشی مستفید ہے بھائی کشن اس طرح آپ رستہ لیکن کم رستہ لیکن ایشان سسٹم شمید اچھا لکھ کے لیا ربی اللہ آپ پہ بات شکایت بہتا شمائش مسئلہ حال کریں ہمیں الحمدللہ مشتر کارا ہے وہ شیشی علاوہ اسٹیل پہ پمرا ہمیں اسکیم تھا شامل ہیں کہ بچے اسٹیل لینا ہم آپ ہمیشہ کرتا کہ ہر وقت ہم مین لینا ہے سر مغل کو مین لینا ہے کنیکشن ہے جہاں کنیکشن مجبوری ہے ہمیں اسٹیل لینا تو اسٹیل لینے میں چاہنا کہ بعض مخلوق تکلیف ہم بھی علاقہ بیلٹ میں ہمیں چار بور اداستے دی رہا ہے چار بور اداستے یہ اسٹیل پہ دو لینا ہمیں کھا رہا ہوں دو لینا کھا رہا ہے 14 ادھا سٹیشن کھا رہا سیدھا ہمیں پی ایچ ای ہے کس نے ورکٹر ورکس سے ہمیں ضرور کرتے تھا 2 لاکھ گیل نے دو ٹرین کا یا بچے سارے 50,000 گیل نے جوڑے شدہ کے اس نے پتہ مزید دشانہ ہمیں ڈسٹریبیوٹر کرنا برانش بیری کی شک کالوں گیا کہ وہ دم میں جی ہونے سسٹم یا اس نے لنک کرنا شیشی کے اس نے پتہ بعض علاقے رہا آپ رسی آئی تھا میں بس کر گبدانی مالدار رسی عزیز آباد رسی بلار رسی کلاکانی ایریا ہیں شیشی پر فائدہ کا اثر ہوتا کرنا اور یہ ہمارا ایریا بولتا ہوں کہ شیش ہمیں کونے سسٹم ہے تھا ادھر کافی تکلیف ہوئی تھا کہ یہ آپ شش روزی شکلہ نہ تھا وہ دمردوں چھٹ دیری اشارے آبادی ہوئی تھا ناجائز کنیکشن سخت زیادہ ہوئی تھا کہ ہمیں آپ تک کم بھی واقعی ہوتا یہ خطرہ ہوئی تھا کہ مردم ہمیں مشینری ہے ہمیں غفلت کی وجہ بند نہ ہوتا گا ہمیں مشینری شم میں ڈپارٹمنٹ ہے تاون ہے وجہ ہفتے میں باہر ہوتا گا لائن ایشانی پی پہ پتہ یہ سب مغلو کے میلے دوستہ اس طرح درا کستے کڑک کڑک کرتا شیشی آپ دیم آئے گا نہیں ماں امیر کی اسکیم ہے تھا پھر اسٹیل لین تجویز کرتا دوست اسٹیل لین ان شاء اللہ کہیں بچائیں گے تو مین لین مخلوق گھاٹ رہے ہیں شیشی ہم آپ کہیں تب میں انڈر گراؤنڈ اٹینکی ہیں میں 2 لاکھ تین گیا اللہ گیا لینے اٹینکی ہیں یہ تک آپ کہیں شیشی پتا کرتے ہیں ہم مزید کی مخلوق رہتے ہیں ہندو مال لا رہتے ہیں ہم شیشی علم خیل مال لا رہتے ہیں شیشی ہم مزارسی مال لا رہتے ہیں ساسول ساسولی مال لا رہتے ہیں حسین آباد آتے ہیں مولوی عبد المجید مال لائے بیلٹ دین ہے ملا زمان بیلٹ دین ہے وہ اب تک کالونی رہتے ہیں شیشی عباس ہمیں فرق کریں فرق کریں سعید احمد صاحب ہے یہ دکھا میں مردوں ڈسٹرب ہو گئے کہ اب یہ گلی تنگ کن نہ مام دی سو بی اینڈ آر والا جی مام دی سو سابق سپروائزر بی اینڈ آر ہے یہ گلی تنگ کن شیشانے تھا مال
جی آئی پیپلے نہ کارن کمی واقعی مردم پریشان ہو بہن شمے سے دکھارے ہو جا ڈسٹرب ہو بہن کسی گی ٹھیک ہے کسی سے دیما کٹ دی گئی شیشہ نما ایڈوانس سے تمازرت روڈ تمازرت لوٹا روڈ میں میں پائپا وقت کھلا نہ بھائی کھلا تما جی آئی نے بھی خاطر کرن کہ میں پائپا ما بھائی شمی کھلا دے وقت اپ برا کا سارا میں سسٹم پی وی سی بوتا کا پلاسٹک کی پائپ مردوں میں آسانی سے اشرا ناجائز کھڑک کرتا نو نما یہ آئی نہیں بھی بیت اور اے مردوں نے گوما تھا اور مزید بی بی کی اما شیخ ہے آپا بے ہوتی وابدہ ہے وہ خارج نہیں ساتھ ہے اما دگا کستے سنا صاحبہ ایم پی صاحبہ خارہ نے تجویز پرتا پا مخلوق خاطرہ کہ یہ بیٹھانا پیپ بچانا ہے اس انتا مدینہ ٹاؤن شامل ہیں بلوچ آباد شامل ہیں کبدانی مالا شامل ہیں بڑ ایریا شامل ہیں علم خیرانی بیلٹی شامل ہیں حسین آباد شامل ہیں محدین زیانی شیرک بیلٹی کی دے کہ چیا کارن ہے گڈما لیٹا کارن ہے جی ہاں آ شامل ہیں مراد آباد الانسی شامل ہیں اور رحمان ٹون شامل ٹی ویل ہمیں میسکی میں تو شامل ہیں ایم پی صاحب بتاتا عشرہ مجتا کامیاب ہیں ان شاء اللہ اسی بیلٹ بازی بیلٹ کی سر پیپے جن لیں پیپلے نے جن لیں اسکیم میں جن نے وہ تو نون شامل تشیش ان شاء اللہ کم از کم وزن آبادی مستفید ہے ان شاء اللہ ہمیں اور اپنا کہتے ہیں جو بلوچ آباد شامی ری بیلٹ رہا بورے جتن اوکے بورے شیشی نوکے آبادی رہا مزن فائدہ کی بھی دوسری لینا بچانا شیروزی ہے ایک نوکے ٹی ویل تھے لیکن وہ تو کونے سسٹم اما اور لنک کرنے کہ ہمیں کونے سسٹم ہے تو ہمیں فنا کی وجہ مسائل آپ کو ہمیں بورے آپ شد اور میں اپنا مشتا چاہیے وجہ ایم پی صاحب ایک مہربانی کرتا یہ پی ایچ ڈی پی اسکیم ہے تو آئی بورا رہے مانگ کرتا آئی سارا ریکگنیشن مشتا تھا ان شاء اللہ ہم کار چالو وہ شمیشی وٹ وٹ تھنک کی اما کلا گانی میں بیٹھا رکھتے ہیں ہم لوگ کی نئے بچانا مشن آپ ہیں ان شاء اللہ اور گپدانی مالے مقصرہ شما کا جو شیرا گھر مقصد لوڑا کستے آپ دے گئے موجودہ کستے اما نو فریش مزید گپدانی مالے اور کلاگانی مالے اور شیرا کے مالا رہا گوتی ہے کونے آپ ہے سسٹم ہے بار کتا الحمدللہ شن مسئلہ اللہ تو شن سوز بکنے انشاءاللہ شن مسئلہ اگر کستے رہا مسئلہ واٹس ایپ پہ ہم سنگتا نے مشتا کا اگر اکس سے تکلیف ہی ہے آپ ہے مسئلہ ہی ہے آ دفتر آپ ہے بچائے کہ واٹس ایپ پر تک اب جب بچائے کہ اس نے کوئی جلسہ جلوس کرنا ہر چیز کرنا آخر دار میں دفتر آتا لوگ دفتر ابے تو ہم ماشاء اللہ ہر چیز ہم میں وسابی ہماری خدمت یعنی مسئلہ نہ لگنے شامی سید احمد صاحب وہ کم یہاں پہ تو فالٹ ریکارڈ رکھے کہ کبھی کبھی بجلی اور سیزن خصوصاً بجلی وہ آتا ہے سیزن ہوئے بجلی شارٹ فال ابھی ہوا بجلی کم میں یہ ربا کا اگر بجلی اما دا منٹ کرو اما دا منٹ ہمارا 50,000 گیلن نقصان تھا بچے کہ ہمیں شار برج نے بگائے واٹر سپلائی ہمیں سسٹم جا لینے وغیرہ ہمارا شجارہ برج آ رہے گی اما ہوتی مردوں نے ذہن تھے اے گپا آ رہا گے لوٹن کہ آن گومائیں تاؤں بھی کہ ہمیں آپ جا لائیں بے کلا نشے روزی ہیں ہمیں شر برج کارن اگر ہمیں ڈیوریشن ہے تک آپ شد بجلی کی شد آپ رہو یہ خاطر ہے کہ بچے چہرہ پچ مخلوق نلکا جتا مخلوق پوتی نلکا دورا نہ کن لہذا اما گناوان تاؤن آوان مہربانی بھی آپ گوما علم کن تاکہ بجلی روا کا ہوتے آپ کا کمی ہے آئیش رام شاہ نما ماتا اب میں آپ اگر مسئلہ ابھی نہیں ہوتے آپ مشکلات بھائی جا کے آپ مسئلہ ابھی صرف اور صرف وجہ بجلی ہے ہم پبلک ہے لیتے سسٹم ہے الحمد للہ کمی نے بجلی ہے نہ بوگ یا بجلی بجلی ہے بار بار روا گا یا آپ سسٹم میں بھی ہم مشکل نون موجودہ میں شکے پیسے کے پاس میں لینے بھرا گئے شیشی جا کے ڈسٹربینس بہ گئے شیو بات رکھتا لوٹن بھر گئے کاری بہ گئے ان شاء اللہ اللہ فضل و کرم ہے وہ میں شیشی کستے گرس کالج ہے خصوصی اور بوائز کالج ہے ہم مشکل آسان ہے شانی معاملات آ کستے ہیں میں لین بچائے لگا اللہ بہ وہ مشرقی کلانا سعید آباد ہم پہ بچانا شانی مسئلہ تھا ان شاء اللہ خیر کا وہ جوجان بازی سے تم نو کے پہ بچانا مال سے اپٹا نو کے پہ تو یہ ایم ایس کی منتا ہوں میں پلان تھا شامل ان شاء اللہ اللہ رضا بھی اللہ خیر ان کا ہمیشہ کمپلیٹ کو شیشن بازی مسئلے اللہ بھی اور ان شاء اللہ ایم پی صاحب دو کے نو کے پی ایس ٹی بھی تھا ہم ایم ایس کی مان شامل کرتا شمع تفریح شامل کرا تو میں یہ معاملہ دست اور مدینہ ٹاؤن والا مانگی واجہ رشتہ دار علاقہ مردوں میں تم چاہ آوان خاطرہ اما آوان غم ہمیں جیتا ہے اسپیشلی مانے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آوان آپ خاطر ہم زین تائم کنفرم اور ضرور ان شاء اللہ ہمیں سسٹم ایک دو دوسرے ماں لگ گئی اما بھی کن جوڑ کر ہمیں سسٹم ہے تو آوان بحال ہے بھی آوان ان شاء اللہ تعالیٰ پریشانی یک چیز ہونا بھی آئی تا آجی عبدالکریم صاحب ہے کہ سکے آئی تا ایم پی صاحب ہے کہ سکے
آئی تھا مدینہ ٹاؤن آئی جی میر اللہ ڈاکٹر ونی صاحب کے سکے بشیر احمد کمبرانی صاحب کے سکے ڈاکٹر محمد انور کمبرانی صاحب کے سکے آج جی آفس منیر احمد ساسوڑی صاحب کے سکے یہ بچے کے مرتبہ متاثر بھی تک آج جی محمد اجوب ملنگزی صاحب شاہ جی الطاف صاحب آج جی عبد المالک صاحب سعید احمد صاحب علی احمد قبدانی صاحب ان شاء اللہ تعالیٰ کو بہتر ایک انداز ہے ہم شکتے ان شاء اللہ مسئلہ مدینہ ٹاؤن مسئلہ ان شاء اللہ